बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रत सैयदना सिद्दीक़ अकबर और खुलफ़ाए राशिदीन की शान व अज़मत हम बयान कर रहे हैं। कई वीडियो अर्ज़ कर चुके हैं। आज की वीडियो निहायत ही अज़ीमुश्शान और अहले इल्म हज़रात के लिए इंशाअल्लाह एक इल्म का ख़ज़ाना साबित होगी। तो नाज़रीन मोहतरम, हज़रत सैयदना अबू ज़र गफ़ारी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं कि सहाबा इकराम अलैहिमुर रिदवान फरमाते हैं कि मैं वो वाहिद शख्स था जो दो आलम के मुख्तार मक्की मदनी सरकार सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की खिलवतों का भी आशिक था। यानी आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के अकेले में भी और मजमा के अंदर में हर वक़्त आपके साथ साथ रहता था, और जब भी मुझे मौका मिलता तो फ़ौरन पहुंच जाता और इल्म दीन हासिल करता। एक दिन मुझे मालूम हुआ कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अकेले तशरीफ़ फरमा हैं, तो मैंने आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की खिलवत को गनीमत जाना और बारगाह रिसालत में हाजिर हो गया ताकि आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से कुछ सीख सकूं। मैंने सलाम अर्ज़ किया तो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने जवाब अता फरमाया। फिर मुझे इरशाद फरमाया, ऐ अबू ज़र, तुझे कौन सी चीज़ मेरे पास लाई है? मैंने अर्ज़ किया, अल्लाह और उसके प्यारे हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की मोहब्बत। मैं आपके पहलू में बैठ गया। इतने में हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हाज़िर खिदमत हुए। उन्होंने सलाम अर्ज़ किया, आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने जवाब अता फरमाया और उनसे भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसी तरह पूछा, ऐ अबू बकर, तुझे कौन सी चीज़ मेरे पास लाई है? तो हज़रत सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अर्ज़ गुज़ार हुए, अल्लाह और उसके प्यारे हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की मोहब्बत। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की दाएं जानिब बैठ गए। उसके बाद हज़रत सैयदना उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु तशरीफ़ लाए और बारगाह रिसालत में सलाम अर्ज़ किया और आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने जवाब इरशाद फरमाया और हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ की दाएं जानिब बैठ गए। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने भी हज़रत उमर से उसी तरह पूछा कि ऐ उमर, तुम्हें कौन सी चीज़ मेरे पास लाई है? तो आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने भी अर्ज़ किया, अल्लाह और उसके प्यारे हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की मोहब्बत। फिर हज़रत सैयदना उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हाजिर हुए और सलाम अर्ज़ किया और आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु यानी हज़रत उस्मान गनी हज़रत सैयदना उमर फ़ारूक के दाएं जानिब बैठ गए। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने उनसे भी वही सवाल किया तो उन्होंने भी वही जवाब दिया कि या रसूल अल्लाह, कि मुझे अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की मोहब्बत मेरे पास लाई है। हज़रत सैयदना अबू ज़र गफ़ारी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि उस वक़्त हुस्न इखलाक के पैकर महबूब रब अकबर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के हाथों में 7 या 9 कंकरियाँ थी, छोटी छोटी कंकर थे, पत्थर थे। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने उन्हें अपनी हथेली पर रखा तो वो तस्बीह पढ़ने लगी, यानी आपके हाथ मुबारक पर वो कंकरियाँ, वो पत्थर तस्बीह पढ़ने लगे, अल्लाह का जिक्र करने लगे और उन कंकरियों की तस्बीह की आवाज़, हज़रत अबू ज़र फरमाते हैं, उन कंकरियों की तस्बीह की आवाज़ शहद की मक्खियों की भनभनाहट की तरह मुझे सुनाई दे रही थी। फिर आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने वो कंकरियाँ ज़मीन पर रख दी तो वो कंकरियाँ खामोश हो गई। फिर आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने वो कंकरियाँ दोबारा उठाई और हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के हाथ में डाल दी। जैसे ही वो कंकरियाँ आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के हाथ में गई तो फिर तस्बीह पढ़ना शुरू हो गई और उनकी तस्बीह की आवाज़ हज़रत अबू ज़र गफ़ारी फरमाते हैं, मैं सुन रहा था, मुझे सुनाई दे रही थी और जो ही उन्होंने ज़मीन पर रखा तो वो कंकरियाँ फिर खामोश हो गई।
پھر آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے وہ کنکریاں دوبارہ اٹھائی اور حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ پہ ڈال دی۔ جیسے ہی وہ کنکریاں آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ میں گئی تو پھر تسبیح پڑھنا شروع ہو گئی، اور ان کی تسبیح کی آواز حضرت ابو ذر غفاری فرماتے ہیں مجھے سنائی دے رہی تھی، میں سن رہا تھا، اور جیسے ہی انہیں زمین پر رکھا تو وہ پھر خاموش ہو گئی۔ پھر آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے وہ کنکریاں دوبارہ اٹھائی اور حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ پہ ڈال دی۔ جیسے ہی وہ کنکریاں آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ میں گئی تو پھر تسبیح پڑھنا شروع ہو گئی، اور ان کی تسبیح کی آواز میں سن رہا تھا، اور جو ہی انہیں زمین پر رکھا تو پھر وہ خاموش ہو گئی۔ تو سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہذہ خلافت النبوہ، یعنی یہ نبوت کی خلافت ہے، یعنی یہ نبی کے خلیفہ ہیں۔ تو حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ہم میں سے ہر ایک شخص کے ہاتھ پر وہ کنکریاں رکھی، لیکن انہوں نے تسبیح نہ پڑھی۔ تو ناظرین محترم، آپ سوچ رہے ہوں گے کہ اس حدیث میں حضرت مولا علی شیر خدا کا ذکر نہیں ہے، تو حضرت مولا علی شیر خدا یقیناً خلیفہ برحق ہیں، خلیفہ راشد ہیں، میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے خلیفہ برحق ہیں۔ ہو سکتا ہے حضرت مولا علی اس موقع پر وہ شہر میں یا گھر میں موجود نہ ہوں، حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے انہیں باہر کسی اسلامی کام کے لیے یا دین اسلام کی خدمت کے لیے کہیں بھیجا ہو، یا کوئی ضروری کام سے آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے دوسرے ملک میں بھیجا ہو، تو یہ بات اس چیز کی انکار نہیں کیا جا سکتا کہ حضرت مولا علی کا اس میں ذکر نہیں ہے تو حضرت مولا علی خلیفہ نہیں ہیں۔ حضرت علی کرم اللہ تعالی وجہ الکریم یقیناً خلیفہ برحق ہے، اگر وہ اس موقع پر ہوتے تو ضرور سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضری دیتے، اور ان کے ہاتھ میں بھی اسی طرح کنکریاں تسبیحاں پڑھتی جس طرح حضرت ابو بکر، حضرت عمر، حضرت عثمان کے ہاتھ میں تسبیح پڑھنے لگی تھی وہ کنکریاں، وہ پتھر، تو اسی طرح حضرت علی کے ہاتھ پر بھی وہ کلمہ تسبیحاں پڑھنے لگتی۔ تو اس بات کو ہرگز نہ سوچے کہ حضرت مولا علی کا ذکر نہیں ہے تو معاذ اللہ کہ حضرت علی کی شان و عظمت میں کوئی کمی آ گئی ہے، نہیں، نہ اس میں شان و عظمت میں کوئی کمی کی بات ہے، نہ خلافت سے انکار ہے، نہ مقام و مرتبے سے انکار ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم سے صحابہ کرام اکثر کہیں غزوات میں، کہیں دوسرے شہروں میں دین اسلام کی خاطر، دین کی تبلیغ کی خاطر جاتے رہتے تھے۔ ہو سکتا ہے کہ حضرت ابو بکر بھی اس موقع پر موجود نہ ہوں۔ تو ناظرین محترم، اس کے ساتھ ساتھ میں ایک اور واقعہ بھی آپ کی گوش گزار کرتا چلوں کہ حضرت سیدنا انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ نور پیکر تمام نبیوں کے سرور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے، فرمایا میرے حوض کے 4 کونے ہیں، سبحان اللہ، میرے حوض کے 4 کونے ہیں، پہلے کونے پر ابو بکر، دوسرے پر عمر، تیسرے پر عثمان اور چوتھے پر علی ہوں گے۔ دیکھا ناظرین، میں پہلے عرض کر رہا تھا کہ حضرت علی اس موقع پر موجود نہیں ہوں گے، لیکن اس موقع پر آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنے 4 خلفاء کا نام لیا کہ حوض کے 4 کونے ہیں، پہلے کونے پر ابو بکر، دوسرے پر عمر، تیسرے پر عثمان اور چوتھے پر علی ہوں گے۔ پس فرمایا جو ابو بکر سے محبت کرے اور عمر سے بغض رکھے اس کو ابو بکر سیراب نہیں کریں گے، اور جو عمر سے محبت رکھے اور عثمان سے بغض رکھے اس کو عمر سیراب نہیں کریں گے، اور جو عثمان سے محبت کرے اور علی سے بغض رکھے اس کو عثمان حوض سے نہیں پلائیں گے، اور جو علی سے محبت کرے مگر عثمان سے بغض رکھے اس کو علی سیراب نہیں کریں گے۔ تو
تو جس نے ابو بکر سے محبت کی اس نے دین متین کو قائم کیا، اور جس نے عمر سے محبت کی وہ ایمان والوں میں لکھا جائے گا، اور جس نے عثمان سے محبت کی وہ نور مبین سے منور ہوا، اور جس نے علی سے محبت کی تو اس نے بھلائی کا کام کیا، اور اللہ تعالی بھلائی کرنے والوں کو پسند فرماتا ہے، اور جس نے ان تمام کے متعلق اپنا اچھا عقیدہ رکھا وہ مومن ہے۔ اللہ تعالی ہمیں حضور کے تمام خلفاء سے صحیح عقیدت رکھنے اور محبت رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالی ہمیں ان بزرگان دین کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔